अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं गुलसान अमन शाह और आप देख रहे हैं हमारा प्रोग्राम छुपे खजाने। आई एम रियली थैंकफुल टू ऑल माई ऑडियंस फॉर कीप वॉचिंग आवर प्रोग्राम। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे और जनाब अपने इर्द गिर्द फैला रहे होंगे ढेरों ढेर खुशियाँ। हमारा आज का प्रोग्राम मैं किसी तमहीद के साथ शुरू नहीं करूँगी, बल्कि एक किताब कुछ नहीं से सब कुछ, सलीम गौरी साहब की लिखी हुई, वहाँ से एक एक्सट्रैक्ट मैं रीड करना चाहूँगी। सलीम लिखते हैं, मेरी कहानी कुछ ज़्यादा गुंजलों की शिकार नहीं है, इंतहाई सादा है। एक आम से बच्चे की कहानी, ऐसे बच्चे की कहानी जिसके बारे में किसी को ये यकीन नहीं था कि ज़िंदगी में कभी कामयाब हो सकेगा। फिर पता नहीं क्या हुआ कि सलीम गौरी यकीन की दौलत से माला माल हो गया और उसने एक एम्पायर की बुनियाद रख दी। शायद ये इस वजह से हुआ कि सलीम गौरी ने अपने बारे में खुशफहमियाँ पालने की बजाय ज़िंदगी की हकीकतों को तस्लीम कर लिया और अपने बाप से मिलने वाली मेहनत की आदत से अपने दिन रात उजाले और बिला आखिर कीमियागरी का गुर पा लिया। Ladies and gentlemen, absolutely right. I'm talking about Mr. Salim Ghauri, the CEO and founder of NetSol, which is one of the IT firms in Pakistan, and that is the only and first company who is dealing with actually doing trade on Nasdaq since 1999. और तब से इस फर्म ने अपने आप को एक वर्ल्ड लीडिंग फर्म की हैसियत से इंट्रोड्यूस करवाया और आज जानी और पहचानी जाती है। इसके साथ साथ हमारे आज के प्रोग्राम में सलीम से हम उनके जर्नी से रिलेटेड उनके फॉल्स एंड राइजेस के बारे में बात करेंगे, स्पेशली आफ्टर हिज डिसीजन टू रोल बैक फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया एंड एस्टेब्लिश हिज ओन बिजनेस इन पाकिस्तान। विदाउट एनी फर्दर डिले, लेट मी इंट्रोड्यूस यू टू सलीम गौरी साहब। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं? गुड टू बी हियर। क्या हाल चाल है, क्या चल रहा है? बहुत कुछ। जिंदगी के ऐसे मुकाम में आ गए हैं जहाँ पर आपने अपना बेसिक्स तो कर लिया। बिल्कुल ठीक है कि ठीक है, जो आप चाहते थे वो आपने कर लिया। अब आगे क्या है, ये सवाल है। बिल्कुल। और आगे कहाँ जाना है, कितना सफ़र है। अच्छा, सफ़र की वो खुद आप डिसाइड करते हैं कितना लंबा करना है या नहीं करना। सो अल्हम्दुलिल्लाह, आई बिलीव कि जो ख्वाब मैं लेके निकला 30 साल पहले, सुना 30 साल हो गए, एक था जहन में, एक जगह थी कि इस जगह पे होना है। अच्छा, मैं अगर सिंपल वर्ड्स में बताऊँ, वो जगह ये थी कि पाकिस्तान का जो IT इंडस्ट्री का फ्लैग है वो दुनिया में लग जाए। 30 साल पहले। बिल्कुल बिल्कुल। आपने ऑस्ट्रेलिया का जिक्र किया, तो ऑस्ट्रेलिया छोड़ा इस मकसद से था कि उस वक्त पाकिस्तान का कोई रिकग्निशन नहीं थी IT इंडस्ट्री की ग्लोबली। तो बड़ा फ्रस्ट्रेशन होता था ऑस्ट्रेलिया बैठ के, यार कोई पाकिस्तान से कोई IT इंडस्ट्री तो कोई चैंपियन आए, कोई हमसे बात करे और हम अपना सर्विसेज और अपना सॉफ्टवेयर हमें ला के दे। बिल्कुल ठीक है। कोई नहीं था। बिल्कुल। तो वो एक लेके मैं अपने निकला, पाकिस्तान आ गया और जो मेरी किताब का अनवाना पड़ा, कुछ से सब कुछ। वो उसका वो आता है कि मैं कुछ नहीं लेके आया, पाकिस्तान आया तो खाली हाथ आया और इस ख्वाब के साथ कि एक IT इंडस्ट्री को कोई मुकाम मिल जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह 30 साल डाउन द ट्रैक वो मुकाम है। पाकिस्तान IT इंडस्ट्री ग्लोबली रिकग्नाइज्ड है। हमारे अपना कस्टमर बेस इस वक्त दुनिया में स्प्रेड है और वो निशानी है इस बात की कि पाकिस्तानी जो IT इंडस्ट्री है वो इस काबिल है कि दुनिया की बेस्ट कंपनीज वो पाकिस्तान से सॉफ्टवेयर ले और अपना बिजनेस उस पर मैनेज करें। वाह वाह। अच्छा सलीम, अगेन आप ही की किताब से सब मुमकिन है, ठीक है। मुसलसल मेहनत हो, मंजिल वाज़े हो, अगर नीयत सच्ची हो, हर कामयाब सफ़र की शुरुआत खाली हाथ से होती है। तो अगर ये 3 क्वालिटीज़ हों तो आप लिखते हैं कि तो फिर सब कुछ मुमकिन हो जाता है। आपने वो जो वर्ड है इम्पॉसिबल, उसको बना दिया आई एम पॉसिबल। जब आपने अपना प्रैक्टिकल जर्नी स्टार्ट किया, ठीक है, ज़ाहिर बात है यू वर यंग, राइट, और चूँकि आप बता रहे हैं कि मैं बिल्कुल खाली हाथ आया, व्हाट वर द चैलेंजेस और उन चैलेंजेस को फिर ओवरकम क्या क्या चैलेंजेस फेस करने पड़े? और आपकी स्टोरी से मैं चाहूँगी कि वो नौजवान जो आज अपना कोई सेटअप करना चाहते हैं, बिजनेस करना चाहते हैं या अभी अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में स्टेप इन कर रहे हैं,
ہوتا یہ کہ کوئی بھی جب ایک پلان آپ کرتے ہیں نا, پلان لکھ لیتے ہیں اور پھر اسے لکھتے ہیں کاغذ پہ, بناتے ہیں بزنس پلان کہہ لیجیے اسے آپ, اور اسے بہت کچھ آپ لکھ دیتے ہیں کہ اچھا یہ ہوگا, اتنے فنڈس میں یوز کروں گا, میں اس طرح کروں گا. تو جب وہ پلان لکھے بعد آپ پریکٹیکل لائف میں آتے ہیں تو وہ پلان پرانا ہو چکا ہوتا ہے, اٹس آلریڈی اولڈ, کیونکہ آپ کو کچھ ٹائم لگا اس کو اکٹھا کرنے میں, کچھ نمبرز آپ نے اکٹھے کیے, چیزیں کی, مارکیٹ چیک کیا آپ نے کہ مارکیٹ میں ہے, اچھا میں یہ کر لوں گا. تو ہوتا کہ امیجیٹلی ایک سیٹ بیک ہوتا ہے آپ کو, ایک امیجیٹ سیٹ بیک آتا ہے نا, امیجیٹ سیٹ بیک آتا ہے کہ یار یہ تو ریئلٹی میں ایسا نہیں ہے جیسا میں سوچ کے آیا تھا, یا جیسا سوچ کے میں نے پلان کیا تھا, جیسا سوچ کے میں نے یہ بزنس انیشیٹ کیا تھا, تو یہ تو دنیا بدل گئی ہے. تو دیٹس اے فرسٹ سیٹ بیک. اب ہمیں اس کو پہلے ایکسیپٹ کرنا ہے, ٹھیک ہے, رائٹ, اور یہ پیس آف پیپر ضائع نہیں ہوگا, اس پہ کچھ لکھا ہے وہ یوزفل ہے, 2 کے چینجز آ گئے تو پھر ہم اس کو پہلے ایکسیپٹ کر لیں کہ چینجز آ گئی ہیں اور ہم نے ان چینجز کو اڈاپٹ کرنا ہے. تو پہلا سیٹ بیک ہی ہے. پھر وہاں مائنڈ کو آپ نے تیار کرنا کہ ٹھیک ہے, اب میرے ساتھ بھی یہی ہوا. اچھا میں پاکستان میں آیا یہ سوچ کے کہ پاکستان میں آؤں گا, آئی ٹی انڈسٹری ابھی نہیں ہے, تو جب میں آؤں گا اور میں لوگوں کو آفر کروں گا کہ بھی آٹومیشن کیجیے, یعنی اپنے بزنس کو آٹومیٹ کر لیجیے, آپ کی ایفیشنسی آ جائے گی, آپ کا لاسز کم ہو جائیں گے. اچھا میں بڑے سے آیا کہ یار دنیا میں آٹومیشن ہو رہی ہے, پاکستان میں بھی ہوگا. تو جب میں آ گیا لاہور, آفس کھول لیا, 2-3 بچے بھی ہائر کر لیے, میں میرا ہر روز نکلوں, جاؤں, لوگوں سے ملوں, لوگ مجھے چائے بھی پلا دیں, مجھ سے اچھی طرح بات بھی کر لیں, لیکن میرے واپس آنے کے بعد پھر میرا ریکارڈ بھی لگائے, ہائی سر ایسا سکھانا آ گیا, ایسا دسنا آ گیا, مطلب اینڈ آئی کوڈ سی دیٹ کہ they could not see automation helping them. Okay. So that was my first setback. All right. That was immediate setback to me. اب میں آیا تھا آسٹریلین سوسائٹی جہاں پر آٹومیشن بہت تیزی سے ہو رہی تھی, اور جس کے بعد جہاں بزنس کو ایزیلی آپ کی بات سنتا تھا اور پھر آپ سے کام نہ ہو جاتا تھا. This was totally other way around. Totally other way around. پہلا مہینہ گزر گیا, دوسرا مہینہ گزر گیا, حتیٰ کہ کوئی nobody will call you back, یعنی کوئی کال بھی آپ کو نہیں کرے گا, یار آپ آئے تھے, آپ نے کی, یعنی they had zero interest. ہوتا نا کہ کوئی کس سے ملے تو آپ سیکنڈ کال کرتے ہیں, اچھا یار یو کیم ٹو اس, یو ٹاکڈ اباؤٹ اٹ, کین وی سی مور, ہمیں اور بتاؤ, تھوڑا سمجھاؤ تم کیا کہہ رہے ہو. بالکل بالکل. نو دیٹ واز شاکنگ. اس سے آپ کو مجھے اندازہ ہو کہ یار یہ تو وہ نہیں ہے جو میں پلان کر کے بیٹھا ہوں. تو آپ کو یہ سوچنا ہے کہ جو آپ پلان کر کے آ رہے ہیں وہ ڈیفینیٹلی کافی حد تک چیزیں جب آپ ریالٹی میں اس کو پریکٹیکل لائف میں لائیں گے تو وہ ڈفرینٹ ہوگا. اچھا اور بات دیکھیے 30 سال اور اب میں اور بہت فرق آ گیا. ٹھیک ہے. اچھا اس وقت پھر بھی دنیا سلو موو کر رہی تھی, یعنی جس انڈسٹری میں ہوں آئی ٹی وہ بہت سلولی گرو کر رہی تھی, ایوالو ہو رہی تھی. تو نیا ہارڈ ویئر بھی تھوڑے دنوں 2 سال بعد آتا تھا, نیا سافٹ ویئر بھی آتا تھا, تو دیر واز اے ٹائم لیپ. ایسا نہیں ناؤ, اب تو ہم ایسے وقت میں آ گئے ہیں کہ آپ کا جو میں رات کو سوتا ہوں تو میں اپڈیٹ لے کے سوتا ہوں پوری دنیا میں کہ کیا چینجز آ رہی ہیں. جب صبح اٹھتا ہوں 8 گھنٹے بعد تو وہ سب کچھ پورا ہو چکا تھا. That's already old news. In 8 years while I was sleeping, the world has moved. Especially with the advent of AI. وہ ایک لدا سے بیٹھا بات ہے, but yes. So آپ امیجن کہ اس 8 گھنٹے میں آپ نے یعنی پورے آپ سوتے رہ گئے تو آپ نے پورا مس کر دیا, اب آپ کو دوبارہ کیچ اپ کرنا ہے. Right. تو سیم گوز فار بزنس پلانس کہ بی ریڈی کہ جو بھی پلان, اور پلان بنانے میں ٹائم لگتا ہے 3-4 مہینے 6 مہینے لگا کے آپ بناتے ہیں, بزنس اسٹارٹ اپ نے کرنی ہے, اس کو اکٹھا کرتے ہیں اور بہت سی مارکیٹ کے نمبرز دیکھتے ہیں کہ جس چیز کو میں بیچنا چاہ رہا ہوں اس کی مارکیٹ ایسی ہے, یہ بکے گی, یہاں ریٹیل ہے وہاں پر آن لائن ہے. ایکچولی جب آ کے بیٹھتے ہیں تو سارے نمبرز بھی چینج ہو گئے, طریقہ کار بدل گیا. پہلے ریٹیل شاپ سے بکتا تھا, اب آن لائن بکتا ہے. اٹس گوز اراؤنڈ. تو پہلے تو یہ ہے کہ ذہن میں ریڈی کر لیجئے کہ the moment you initiate and work on your plan, وہ پلان افیکٹو نہیں ہوگا. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. یہ گھر سے اپنا مائنڈ میک اپ کر کے نکلو. بالکل ٹھیک ہے. اچھا having said that, خدا نہ کوئی تباہی نہیں آ گئی, اٹس فائن. بالکل آپ نے ایک ڈاکومنٹ بنائی ہے وہ یوزفل ہے, اب اس میں پھر آپ اپنے نمبرز اپنی چیزیں انیشیٹ کرنی, چینج کرنا ہے, اور پھر اپنے آپ کو دیکھیں بی فلیکسیبل, ڈونٹ بی ریجڈ. سب سے بڑی جو ایشو آ جاتا ہے ہمارے ذہنوں میں کہ ہم اسٹک ہو جاتے ہیں ایک چیز پہ, آپ اس پہ اسٹک نہیں ہو سکتے. جو چیز کل بک رہی تھی شاید وہ آج نہ بکے, کیونکہ ایک دم ٹرینڈ چینج ہوتا ہے. تو وی ہیو ٹو بی ویری فلیکسیبل, اینڈ ہماری جو ابیلٹی ہے ایڈاپشن کی بہت امپورٹنٹ ہے. ایڈاپشن نہیں کر پائیں گے تو آپ وہیں پہ کھڑے ہو جائیں گے یا رک جائیں گے, یعنی آپ کی ہر چیز رک گئی ہے, کیونکہ دنیا تو آگے نکل گئی ہے. اچھا سلیم, زندگی میں کامیابی کسی جادو کا نتیجہ نہیں بلکہ ایک اسٹرانگ ڈیسیژن کا حاصل ہے.
کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے پیچھے نہیں ہٹنا. اگین دس از دی لائنس آئی ہیو ٹیکن فرام سب ممکن ہے یور بکس. آپ کی کتابیں میں نے چھان ماری ہیں ان پچھلے 2 دنوں میں. اب ڈسیزن میکنگ میں یہ ہوتا ہے کہ ایک بات مجھے بہت خوبصورت لگتی ہے ڈسیزن میکنگ کی. دا ڈسیزن میکنگ گیوز یو چوائسیز, اور صرف چوائسیز اوپن نہیں ہوتی ہیں آپ کے سامنے, ڈسیزن میکنگ آپ کو چوز کرنا بھی سکھاتی ہے. اور ہمارا آج کا جوان غلطی کہاں کرتا ہے وہ یہ کہ دے پک اپ اور دے ٹیک ڈیسیژنز جس میں ٹیمپرری بینیفٹس, ٹیمپرری پروفٹس, اور ریلیشن شپس کی اگر ہم بات کریں تو ٹیمپرری پلیجرز کو لے لیتے ہیں اور لانگ ٹرم بینیفٹ کو اگنور کر دیتے ہیں. جبکہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ یو شوڈ آلویز چوز ہارڈر رائٹ اوور ایزیئر رانگ, رائٹ. ایک تو یہ بتائیے, سوال کا پہلا حصہ میں یہ رکھوں گی کہ کیا وہ ڈسیزن میکنگ کی آپ کے پروسیجرز رہے جس میں آپ نے یہ سب کچھ کیا, اور دوسری چیز ڈسیزن میکنگ میں بچے ایک غلطی یا جو فریش لوگ بزنس سٹارٹ کر رہے ہیں دے مے بی آؤٹ آف فیئر اور آؤٹ آف فیلئر دے ڈیلے دیئر ڈیسیژنس. تو میں ہمیشہ اردو میں ایک بات کہتی ہوں کہ اپنے فیصلے لے لو اس سے پہلے کہ تمہارے لیے فیصلہ لے لیا جائے. تو دونوں چیزوں کو ذرا ایڈریس کیجیے گا. سب سے پہلے آپ کی زندگی میں آپ کہیں بھی ہیں اس مقام سے پہلے آپ نے جو فیصلے کیے ہوتے ہیں وہ ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ آپ کہاں ہیں. سب تو یہ سوچیے ٹھیک ہے, صحیح یا غلط. آپ صحیح جگہ کھڑے ہیں جہاں آپ ہونا چاہتے تھے تو فیصلے آپ نے صحیح کیے. ٹھیک ہے, اور اگر اس مقام پہ آپ نہیں پہنچے جہاں پہنچنا تھا تو اٹ مینس کہ آپ کے فیصلے صحیح نہیں تھے. اب میں پہلے سوال پہ چلا جاتا ہوں. ٹھیک ہے. میرے فیصلے ہمیشہ رہے بیسز آن دا لانگ ٹرم بلڈ اپ, نیور اے شارٹ ٹرم گین. یہ میری شروع سے نیچر رہی. اگر آپ میرے 4-5 فیصلے پڑھ لی جو آپ نے پڑھے, جی میں نے پڑھے, وہاں آپ کو فیل ہوگا یہ عجیب غریب اس کی تھی نیچر کہ he never looked at the immediate reward. Yes. And never went after کہ reward مل جائے immediately. ٹھیک ہے. But I looked into what's my long term take in that. Oh wow, wow. اب ایک ایگزامپل میں دیتا ہوں کہ میں سعودی عرب میں ہوں اور مجھے ایک جاب چاہیے تھا, مل گیا جاب مجھے. ابھی میں نیا نیا آیا تھا تو مجھے جاب مل گیا, بڑا اچھا جاب تھا. اس پہ تنخواہ, آپ کو گیو این ایگزامپل, 6,000 ریال تنخواہ ہے. ینگ بوائے 6,000 ریال تنخواہ ہے. انہوں نے مجھے گاڑی بھی دے دی, کار دے دی, اور کام بھی کچھ نہیں ہے, 7-8 گھنٹے آفس بیٹھ کے گھر جاؤ اور انجوائے یور سیلف, اور پیسے اچھے مل رہے ہیں. ٹھیک ہے. میں نے سٹی بینک ریاض میں اپلائی کیا جاب کے لیے. کمپیوٹر ڈپارٹمنٹ نے مجھے کام کرنا تھا. میں کہا مجھے اس پہ کام کرنا, اپلائی کر دیا. تو کئی مہینے بعد ایک دم مجھے کال آئی, 6-7 مہینے بعد کال آئی ان کی کہ آپ نے اپلائی کیا تھا, آر یو اسٹل انٹرسٹڈ ان دا جاب. تو میں کہا ایسا ہے. تو میں گیا انٹرویو کے لیے سرانا, تو میں بیٹھا انٹرویو کے لیے, تو امیرکن تھا, سٹی بینک تھا. تو میرا اسے دیکھا کہ پورا میں ابھی کیا کر رہا ہوں. اس سے کہا اچھا یو گٹ 6,000 ریال, یو گیٹنگ سیلری, دے گیو یو اے کار. کہتا ہے یو آر ہیئر فار دا جاب آف کمپیوٹر ڈپارٹمنٹ. یس بٹ سلیم وی ہیو اونلی 3,000 ریال سیلری. اوکے. I said exactly. I said okay. میرے سے ایسا okay. Exactly he said that. And we don't have a car for you. دوبارہ کہے okay. Oh my God. All right. I said okay. I'm shocked. And then he said it's a night shift because it's a processing job. So whole day's work has to be processed in the night. So you'll be not sleeping in the night but processing in the machine. تو ایک اور okay. I said okay. Then he said, this is Riyadh, but your job is in Dammam. He said to me, are you okay? Why are you doing it? All right. I said, I just want to be in the computer department. All right. اب یہ میرا ڈیسیژن تھا. ٹھیک ہے. کہ میں نے سیلری بھی آدھی کر لی, میں نے گاڑی بھی چھوڑ دی, میں نے نیٹ شیشہ, کیونکہ میرے ذہن میں تھا کہ مجھے لانگ ٹرم ایک پروفیشن بلڈ کرنا ہے جو اس زمانے میں نہیں تھا. بالکل. But I believed that this will be a profession which will be meaningful. Right. جو میں جاب کروں وہ میننگفل نہیں. اب یہ بتائیے 19-20 سال کا لڑکا ایسی ڈیسیژن لے رہا ہے. Excellent. اب بتائیے مجھے, اگر میں اسی پہلے جاب پہ رہتا اور یہ 6,000 ریال میں اپنا 2-3 سال تو میرے کو اچھے گزر جاتے, compared to that I decided to go to half salary, less money, night shift, no car. That was my decision number 1. اور اس نے آپ کو لانگ ٹرم میں آج سلیم قاری بنا دیا. نیٹ سول. Just remember that decision that day. I would have walked away with 6,000 ریال and 2-3 سال اچھے پیسے کھاتا, کپڑے بناتا. But at the young age I said no, I will take half the salary
no car, no park. But because I want to be someone relevant. Yes. देखिए उस वक्त मेरे ज़हन में था, and that was a long-term reward. ठीक है. Not immediate reward at all. ठीक है. Right. सलीम, आपके साथ हमारी गुफ्तगू अभी जारी रहेगी. नाजरीन, इतना मैं इंडल्ज्ड हूँ इस वक्त क्योंकि सलीम की एक बात हम सब के लिए कुछ ना कुछ सीखने के काबिल है. आप लोग जनाब ब्रेक पे जल्दी से, सर्दियाँ आ रही हैं, अपने लिए एक कप चाय बनाइए जब तक हम लेते हैं एक छोटी सी कमर्शियल ब्रेक. मिलते हैं आपको ब्रेक के बाद. और मैं देख सकती हूँ जनाब आप सब ने अपना अपना चाय का कप इस वक्त पकड़ा, आप एंजॉय कर रहे हैं इस वक्त हमारा प्रोग्राम छुपे खजाने. और हमारे आज के गेस्ट सलीम गौरी साहब इस वक्त भी हमारे साथ मौजूद हैं और हम अपनी गुफ्तगू को वहीं से कनेक्ट करेंगे जहाँ से हमने. सलीम, बहुत ज़बरदस्त डिसीजन मेकिंग आपने की इवन एट द टाइम व्हेन यू वर सो यंग. प्रॉब्लम एक और भी आ जाती है हमारे यूथ के साथ. 20-25 साल का लड़का खून जोश मार रहा है कामयाबी, सक्सेस जो है ना इसको पकड़ने की. अब हमें दुनिया उस वक्त रिकग्नाइज करती है जब हम सक्सेसफुल हो चुके होते हैं और उससे पीछे एक बहुत चैलेंजिंग जर्नी होता है. ठीक है, तो मुझसे जब कोई जवान पूछते हैं कि मैम व्हाट टू डू, तो मैं आगे से एक ही बात कहती हूँ कि बेटा यू हैव टू एक्चुअली bet on yourself. एक तो आपने ये एड्रेस करना है कि उस टेन्योर में किस तरह से अपने आप को वो करना है. और दूसरी बात ये आप ही की बुक से मैंने उठाई जो मैं देख रही हूँ कि बहुत कॉमन प्रैक्टिस बनती जा रही है और जिसको शायद बच्चे मिसअंडरस्टैंड कर रहे हैं एज सक्सेस, एंड दैट इज कि डोंट सेलिब्रेट व्हेन यू साइन अ कॉन्ट्रैक्ट बट व्हेन यू हैव डिलीवर्ड सक्सेसफुली. बट सेलिब्रेशंस हैव बिकम वेरी कॉमन. अभी एक ऑफिस बनाते नहीं है और जी साथ ही सेलिब्रेशन. और उसके साथ सलीम एक और चीज़ जो मैं देख रही हूँ, ऑफिस बड़ा सारा बना लिया, अरे भाई बिजनेस तो अभी चला नहीं, साथ ही एक SUV होनी चाहिए जी हमारे पास. अच्छा, फिर महंगे से महंगा कपड़ा. तो जब मैंने लोगों से इसके बारे में बात की, मैंने कहा कि आप बिजनेस के चलने से पहले आपको नहीं लगता कि उससे डबल ट्रिपल आप खर्च कर रहे हो जबकि वो इन्वेस्टमेंट आपके बिजनेस में जानी चाहिए थी. इसके जवाब में उन्होंने मुझे ये कहा कि गुलसाना, हम जिस तरह की सोसाइटी में इस वक्त सर्वाइव कर रहे हैं वहाँ पे माइंडसेट ये है कि इफ़ यू लैंड इन अ नाइस कार, इफ़ यू आर ड्रेस्ड अप इन एक्सपेंसिव क्लोथ्स एंड इफ़ यू हैव अ ब्यूटिफुल ह्यूज ऑफिस, तो लोगों को ये इम्प्रेशन मिलता है कि बहुत बड़ा स्ट्रॉन्ग बैकग्राउंड है, इतने अच्छे कपड़े पहन के आया हुआ है, तो यकीनन कुछ ना कुछ. तो उनको ये लगता है कि दीज आर द जुगाड्स they can use to crack the deals. सलीम, तीनों बातों को आपने एड्रेस करना है कि उस जर्नी में क्या माइंडसेट आपका है और आपने किस तरह से किया और वो क्या की पॉइंट्स थे जो आपके इस जर्नी में आपको सक्सेस की तरफ ले गए. और ये सूट बूट का क्या स्टोरी है जनाब? स्टोरी बताते हैं. सबसे पहले तो एक बात वी नीड टू एक्नॉलेज एंड एक्सेप्ट कि कोई भी अच्छी चीज़ फौरन बन नहीं सकती, यानी शॉर्ट पीरियड में अच्छी चीज नहीं बन सकती. ठीक है, अच्छी चीज बनने में टाइम तो लगेगा. अच्छा, मैं ये कहता हूँ कि लॉन्गर इट टेक्स टू बिल्ड लॉन्गर इट लास्ट. यस. अगर आपको शॉर्ट टर्म में सक्सेस मिल गई तो आप बड़े बदकिस्मत का लफ्ज यूज करता हूँ, जो बड़ा स्ट्रॉन्ग वर्ड है. बहुत. यस. लोग मुझसे चिढ़ जाते हैं. कोई आ जाए ना मेरे पास विद इन नेक्स्ट पहले 3 महीने में एंड दे वेरी हैप्पी और चीजें बिक रही हैं और मैं बड़े बन के आराम से बात सुनता रहता हूँ, तो मेरे मुंह से कहता है कि यार तुम लकी नहीं हो. एंड दे डोंट डाइजेस्ट दैट वर्ड ऑफ टाइम. फिर मैं समझाता हूँ कि लकी इन सेंस में कह रहा हूँ कि तुम्हें टाइम चाहिए बिजनेस को बिल्ड करने का, तुम्हें टाइम चाहिए अपने आप को प्रोसेस ओरिएंटेड करने का. तुम आए और तुमने बेचना शुरू किया और तुम्हारी चीज बिकनी शुरू हो गई, फाइन. बट देन इस बेचने के चक्कर में तुम बिल्कुल अपनी कंपनी बिल्ड नहीं करोगे. यू नॉट एबल टू बिल्ड योर ऑर्गेनाइजेशन. यस, यू आर मेकिंग मनी बट यू आर नॉट बिल्डिंग ऑर्गेनाइजेशन. सो व्हाट हैपेंस व्हेन देयर इज ऑलवेज अ डाउन टाइम. हर बिजनेस का एक अप टाइम है, एक डाउन टाइम है. जब अप टाइम है तो आप यू डूइंग वेरी वेरी वेल, एवरीथिंग इज वर्किंग फाइन. द मोमेंट डाउन टाइम स्टार्ट, अब यू आर लॉस्ट बिकॉज यू हैव नो आइडिया हाउ टू फंक्शन इन डाउन टाइम.
This is my question. And this is where the crisis starts. Yes. کہ ایک دم آپ ہاتھ پاؤں پھول جاتے ہیں. اچھا پیسے آپ نے بچائے نہیں, آپ نے اچھا سوٹ خرید دیا, آپ نے SUV لے لی, آپ نے آفس بنا دیا, اب suddenly you don't have the money کیونکہ پیسے تو آپ خرچ کر گئے, بیک اپ نہیں ہے, آپ نے سیو نہیں کیا, آپ نے وہ پیسے خرچ کرتے گئے. Now this is where the issue is. سب سے پہلا جو آپ کو اپنے مائنڈ کو رکھنا ہے کہ this whatever I'm doing will take its time. میں کوشچن کرتا ہوں کہ یار آپ PhD کرنی ہے, بالکل ٹھیک تو ہے, کیا PhD میٹرک کے بعد کر سکتے ہو؟ نہیں کر سکتے. بالکل کیا PhD FSC کے بعد؟ نہیں. تو میں کہا اس کی اسٹیجز ہیں. بالکل. تو آپ کی بزنس کا بھی PhD کا اسٹیج ہے. You can't reach that stage within 6 months or a year, even 2 years or 3 years میں نہیں پہنچ سکتے آپ. It will take its time to reach to a certain stage جہاں اسٹیبلٹی آپ کے آ جائے گا. بالکل صحیح. اس سے پہلے آپ کے بہت سے اپ ڈاؤن دن اور رات آئیں گے. Are you geared for that? میں آپ کو ایک بڑی ایگزامپل دوں اچھی. جی جب نیچرل بنی, بالکل ٹھیک ہے, 1996 کی بات ہے, جی IT industry was booming. It was doing extremely well. And پاکستان میں IT کمپنیز کچھ بزنس لے کے آ رہی تھیں. ٹھیک ہے. ہمارے ایک دو کولیگ تھے بڑے اچھے, کی کمپنی $20 million کا کانٹریکٹ مل گیا انہیں, $20 million اس وقت. Oh wow. I was totally with that. In the and میں $1 lakh, $80, $1,000, $90,000 کا پروجیکٹ لے کے میں کر رہا ہوں. ٹھیک ہے. And they have this and they are busy and they are hiring people اور میں آرام سے بیٹھا کام بلڈ کر رہا ہوں. 2000 میں IT انڈسٹری کا کریش آیا. جی بالکل. .com کریش سے کیا, بالکل ایسے 3-4 اچھی کمپنیز ہماری سامنے وائپ آؤٹ ہو گئی. رائٹ. بیکاز دے لاسٹ آل دے ورک امیڈیٹلی. کسٹمرز نے پل آف کر لیا کیونکہ they were not spending any money on automation. They said will not. اچھا ان کے پاس کام ہی وہی تھا. اب suddenly these companies were totally out of new work at all and suddenly everything stopped. اچھا انہوں نے پیچھے مشکل ٹائم دیکھا نہیں تھا. بالکل. They had zero idea on how to manage it and they couldn't cope up with and they just closed the door and went. Natural Design میں 4-5 سال سے بہت چھوٹے کاموں میں بلڈ کری تھی اپنے آپ. ٹھیک ہے. I focus on my ISO 9000 certification, I focus on HR building processes, I focus on multiple چیزیں میں کرتا گیا اور وہ لذت سوچ رہا ہوں گا کہ ہم پروڈکٹ کیسے بلڈ کرتے تھے. بالکل. So when this happened, we survived کیونکہ ہمیں عادت تھی کم کھانے کی, ہمیں عادت تھی یہ کم کھانے کی, تو ہم سروائیو کر گئے. ہم چھوٹے سے راشن میں گزار کرتے تھے تو ہم کرتے گئے. Obviously there was a period of 3-4 years of difficult time آیا. Yes. ہم نے سروائیو کر لیا اور نہیں کر سکے کیونکہ ہم نے مشکل وقت دیکھا ہوا تھا. ٹھیک ہے. We went through different patches of up and down already in early life. So we were able to survive that period. So 2003 میں جا کے حالات ٹھیک ہوئے. 2008 میں پھر فائنینشیل کرائسس آیا دنیا میں, ایک دم لونز وغیرہ ہو گیا. اچھا بیکاز وی سیل فائنینشیل سافٹ ویئر, ہمارا سافٹ ویئر بھی اسی چیلنج میں آ گیا. بٹ کیونکہ سلیم غوری دیکھ چکا تھا مشکل وقت, تو 2008 سے لے کے 2010 کا 2 سال پھر ہم نے we were able to survive. Alhamdulillah we survived and not just survive, we thrived. We went. So key message is very important. Yes. That give at least 5 to 7 years to a new business before you start enjoying the fruits of your success. The fruits of your success. Even if you're doing well, then imagine that this is just for a period. یہ پیریڈ کسی وقت بھی بدل سکتا ہے. تو جو بھی فنڈنگ آپ ریز کریں اسے جسٹ سیو اٹ آؤٹ, جسٹ میک شیور کہ 1% اپنے بزنس میں واپس میں لگائیں اور پھر ایک ریزرو میں رکھتے جائیں. جسٹ کیپ ان دی ریزرو بیکاز آئی کین ایشور یو دیر ول بی اے ڈاؤن ٹائم. یہ ہوتا ہی نہیں کہ آپ ایک رائڈ لے کے جائیں, یہ رائڈ نہیں جاتی. دیر ول گو رائڈ اینڈ دین یو ول کم ڈاؤن اینڈ دین یو رائڈ اگین. سو یو ہیو ٹو پریپیئر فار دیٹ ڈاؤن ٹائم. اف یو ہیو سیوڈ, اف یو ہیو ریزروز, تو آپ بڑے آرام سے پاس کر لیں گے. بالکل. اینڈ دین یو گریجولی کم بیک اپ. ایگزیکٹلی. بٹ جو لوگ سیو نہیں کرتے وہ دے جسٹ گو ڈاؤن. جو سیو کرتے ہیں وہ دے گو ڈاؤن اینڈ دین دے اسٹارٹ کمنگ اپ, کیونکہ وہ چینج کر لیتے ہیں تو کرو ان کا چینج ہو جاتا ہے. دیٹس ون. ٹھیک ہے. سیکنڈ جو آپ کا سوال ہے ہاؤ ٹو لیو, دیکھیں آئی ڈس ایگری کہ لوگ شاندار کپڑوں سے اور بڑی گاڑی سے امپریس ہوتے ہیں. آئی ڈس ایگری ود دیٹ. مجھے جب پہلی کال آئی جی مرسیڈیز بینز سے تھائیلینڈ میں آئے ہم سے ملے. جی بالکل بالکل. تو میں گیا ہوں تھائیلینڈ. اب اس وقت میرے پاس ایک ہی سوٹ تھا اور بلو سوٹ تھا اور ایک ریڈ ٹائی تھی. وہ سلنڈر میں پہن کے تھائیلینڈ پہنچ گیا ہوں. اٹس مے 1996. اچھا مے میں بینکاک میں بہت گرمی ہوتی ہے, اٹس ویری ہاٹ منتھ. ٹھیک ہے. تو میری میٹنگ انہوں نے رکھی پول سائڈ پہ. انہوں نے کہا ہوٹل کے پول سائڈ پہ آ کے ہم سے مل لو. تو میں وہ سوٹ پہن کے ٹائی لگا کے بالوں میں جل لگا کے بڑے سے ہاتھ پہ کہ بھائی امپریس ہو گئے. پیپل ول بی امپریسڈ ود می. پریزنٹیبل جو یہ تھیوری ہے کہ
I went to the pool side to meet my customer. अच्छा मैं भी एक्सपेक्ट करता था कि क्योंकि बिजनेस मीटिंग है तो वहाँ पर भी लोग मेरी तरह ड्रेसअप होकर बैठे होंगे और मैं उनसे मिलूंगा. पुल साइड पे आया, there were only 2 goras sitting with shorts and t-shirts, drinks पड़ी थी. अच्छा मैं उनको इग्नोर करके आगे निकल गया. अब वहाँ और को आगे नहीं था तो वो बड़े मजे से मुझे देख रहे हैं ना, बड़ी दिलचस्पी दोनों मुस्कुराते हुए. जब मैं उनके पास से गुजर गया तो मुझे पीछे दबाई सलीम, तो मैं मुड़ा. उसमें एक कहता यू कहता why you dress like that? This is May, Bangkok, Thailand, it's hot. Take off your tie. Right. Take off your jacket. Right. I did that. Yes. And I said to him, well, I'm trying to impress you. I thought we are impressed. Take it off. So ना वही बैठ के हमने मेरी जिंदगी का पहला एक नेपकिन पे 40,000 पाउंड का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया. 40,000 पाउंड का. My God. कि भाई we have to provide services. On a napkin. On a napkin. क्योंकि पेपर नहीं था, वो बैठे हुए थे. वो उन्होंने कहा ले ये तेरा कॉन्ट्रैक्ट है, जो bring the people. So I asked, there were one British guy, there was one German guy. British guy was MD of the company, Peter Kals, and then German guy was Eugen Becker. He was the CIO of the region, for Asia. So I asked him few years later, जब काम चल पड़ा and we were, with them, and they were using it many times. So मैंने पूछा, Eugen, why did you decide to work with the company which you knew has no backup, only few people working, it's a brand new company, and you still had to give the work to this company? तो कहता, you're wrong. We didn't give the work to the company, we gave the work to the person. I say, what do you mean? I say, we saw you the way you came to meet us, the way you talked, you had energy, you had the hunger. Right, right. You had the hunger which said to us, this guy will deliver. Oh, beautiful. Now my coat was all oil के दाग भी थे, उस पे टाई भी मेरी समूची सी थी because it wasn't clean. But I showed them that I am hungry, I'm eager for your work, and they bought it. उन्होंने मुझसे वो खरीद लिया. Yes. So ये जो message है ये I disagree with. बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है. Don't go for that. Don't go for Build a personality which is full of confidence. Look on eye to eye. कि जिससे मिले आप गर्दन उठा के आंखों में मेरे हैंड शेक हार्ड करें and then talk to them with confidence. They will buy from you. You don't have to sell anymore. अच्छा, मैंने बहुत से लोगों से सुना है वो आपको बिल गेट्स ऑफ पाकिस्तान कह रहे हैं और इस वक्त आप मुझे बिल्कुल वो इम्प्रेशन दे रहे हैं बिल गेट्स ऑफ पाकिस्तान वाले का. सलीम बहुत बड़ा टाइटल, लोग प्यार से अगर आपको बुलाते हैं, बट माई क्वेश्चन इज दैट हाउ डिड यू navigate the expectations and responsibilities that came with that stretcher? यकीन कीजिए बिल्कुल है प्रेशर, and obviously लोग प्यार से कहते हैं मेरा कोई मुआवजा नहीं है बिल गेट्स, बट वो रिलेट करते हैं कि जिस तरह बिल गेट्स ने माइक्रोसॉफ्ट बिल्ड किया आज से 50 साल पहले, तो सलीम ने भी पाकिस्तान बिल्कुल, तो आई रिस्पेक्ट, इसमें कोई शक नहीं. इट्स अ लव व्हिच इज इंपॉर्टेंट, नॉट द वर्ड. But yes, it does then put burden on your shoulder कि आपने फिर इसको मायूस नहीं करना इन लोगों को, आपने सही चीज करनी, do the right thing, do the right thing, so आपका नाम रहे. आप कल नहीं होंगे, कल और लोग आ जाएंगे, नेट्स इंशाल्लाह. अब ये ऐसी इंस्टीट्यूट नहीं है, आप देखेंगे 100 साल बाद ये कंपनी होगी इंशाल्लाह. हम ऐसी चीज बनाएंगे इंशाल्लाह. It's not Salim Ghauri anymore. That's all. सलीम, बेस्ट विशेस उसके लिए. हमारे पास आखिरी 2 मिनट हैं, क्या मैसेज? बहुत इम्पोर्टेंट मैसेज ये है कि सेल्फ बिलीव बड़ा इम्पोर्टेंट है, और आप कुछ भी कर सकते हो अगर आप सेल्फ बिलीव करो. दूसरा, अपनी जो गलतियां हैं, अपनी जो डिसीजन है वो अपना लो, जमाने को और लोगों पे बिलीव ना करो. यानी डोंट व्हेन समथिंग गोज रॉन्ग इन योर लाइफ, आप अपना एक्सेप्ट कर लो कि मेरे फैसले से वजह से ये गलत हुआ है, या मेरी वजह से ये हमें नुकसान हुआ है. अगर आप ये कर लोगे, यकीन कीजिए कि कल आप वो रिपीट नहीं करोगे और कल आप बेहतर डिसीजन लोगे, फिर कामयाब हो जाएंगे. लेकिन अगर आप ज़माने को ब्लेम करोगे, लोगों को ब्लेम करोगे, एनवायरमेंट ब्लेम करोगे, तो फिर आप हमेशा बहाने बनाओगे, देन यू विल नॉट करेक्ट योरसेल्फ. यस, थैंक यू सलीम, थैंक यू सो वेरी मच. इतने मेरे क्वेश्चंस रह गए हैं, लेकिन टाइम का कंस्ट्रेंट, मुझे प्रोग्राम को एंड करना पड़ेगा. बट आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपना बहुत कीमती वक्त आज मुझे दिया. आई एम रियली ऑब्लाइज्ड. थैंक यू सो वेरी मच फॉर बीइंग हियर. नाज़रीन, इतना कुछ आज के प्रोग्राम से सीखने को था कि किसी भी चीज़ को अपना ऑब्सेशन नहीं बल्कि पैशन बनाइए,
اور پیشن کے ساتھ اگر آپ الائن کر لیتے ہیں پیشنس, تو آپ آنے والے وقت کے سلیم گوری بن سکتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے. نیکسٹ ایپیسوڈ تک انشاءاللہ ہم دوبارہ آپ کو ملیں گے چھپے خزانے میں. دس از گلسانہ منشا سائننگ آف فرام ناؤ. اللہ حافظ.